बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हमारे प्यारे दोस्तों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलकुल हक़्क़ुल मुबीन का 100 मरतबा विर्द करेगा तो खुदाए अजीज़ व गालिब उसे फ़क़र से पनाह दे देगा, वहशत क़ब्र को ख़त्म करेगा और उसको बेनियाज बना देगा और वो दरवाज़ाए जन्नत पर दस्तक देने वाला होगा। प्यारे दोस्तों, इस कलमे की बहुत ही ज़्यादा फजीलत आई है। अगर इसकी फजीलत को आप जान लें तो इसको पढ़ने का ज़िंदगी में लाजमी मामूल बना देंगे इंशाअल्लाह। प्यारे दोस्तों, ये कलमात उसके लिए फ़क़र व फ़ाक़ा से हिफाजत का ज़रिया बनेंगे। ये कलमात उसके लिए क़ब्र की वहशत व तन्हाई में उनसियत का बायस होंगे। इन कलमात की बरकत से पढ़ने वाला ग़िज़ा ज़ाहिरी और बातनी हासिल करेगा। क़यामत के दिन इन कलमात की बरकत से वो जन्नत के दरवाजे पर दस्तक देगा। मज़ीद इसको पढ़ने की क्या फजीलत बयान की गई है, इसको पढ़ने से क्या हासिल होगा, इसकी बरकत क्या हैं, जुम्मे के दौरान इसको पढ़ने से क्या हासिल होता है और एक औरत का इससे जुड़ा हुआ एक वाक़या आपको आज की इस वीडियो में तफसील से बताएंगे। लेकिन इससे कबल अगर अभी तक आपने हमारा चैनल इस्लामिक टीचर सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सबसे पहले आप हमारा चैनल इस्लामिक टीचर ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में ऐसी मज़ीद इस्लामिक मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन हासिल होता रहे। प्यारे दोस्तों, बात हो रही थी जो ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलकुल हक़्क़ुल मुबीन की फजीलत और उससे जुड़े एक वाक़े के बारे में। दोस्तों, एक बहन ने अपना एक वाक़या हमें तफसील से बताया है। उन्होंने बताया कि ये मेरी शादी का वाक़या है। मेरी शादी को चंद महीने हुए थे कि मेरी ननंदों ने मुझे जलील करना शुरू कर दिया और मुझ पर झूठे इल्ज़ाम लगाए और मेरी सास और ससुर को मेरे खिलाफ वो बातें बताई जो मैंने नहीं कही थी। मेरी सौतीली माँ थी और बाप भी बिल्कुल सौतीला बन चुका था, लिहाजा मेरी सास और ननंदों ने मेरे शोहर को भी मेरे खिलाफ कर दिया और उन सब ने मिलकर मुझे घर से निकाल दिया। सौतीली माँ और बाप ने घर में रखने से इनकार कर दिया। जिस रिश्तेदार के घर भी जाती थी हर कोई बेइज्जत करता, सारे घर का काम करवाता और जलील भी अलग से करता। फिर मेरी बूढ़ी दादी ने मुझे अपने साथ लिया और हम दोनों दूसरे गांव में मौजूद एक रिश्तेदार के घर जिसमें कोई ना रहता था आ गईं। मेरी दादी को घर के मालकान ने कुछ अरसा रहने की इजाजत दे दी थी। घर जरा गांव से बाहर था, थोड़े थोड़े फासले पर चंद घर थे। शाम होते ही सन्नाटा छा जाता था। उस घर का एक ही कमरा था और उसकी भी कुंडी टूटी हुई थी। मैं और मेरी दादी अम्मा दोनों अकेले ही डरे सहमे उस घर में रहना शुरू कर दिया, मगर फिर भी लोगों के तानों और गंदी नजरों से महफूज थे, जिस पर खुदा का शुक्र अदा करते थे। मायूसी, बेबसी और जिल्लत। एक रात हमने बहुत मुश्किल से लकड़ियां इकट्ठी की और आग जलाई और फिर अपना पेट भरा। आज न जाने क्यों हमें हर तरफ मायूसी, बेबसी और जिल्लत नजर आ रही थी। हम रात को सोने के लिए लेटे तो ख्वाब में आया कि किसी आदमी ने मेरे कांधे पर हाथ रखा हुआ है। जैसे ही आंख खुली डर के मारे बुरा हाल था। मैंने ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलकुल हक़्क़ुल मुबीन पढ़ना शुरू कर दिया और कोई तकरीबन 50 मरतबा पढ़ी। अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह हमारी इज्जत की हिफाजत फरमा। इसी दौरान छत से किसी आदमी के कूदने की आवाज आई और उस आदमी ने उस दरवाजे पर जिसकी कुंडी टूटी हुई थी धक्का मारा। हमने उस दरवाजे में लकड़ी का लंबा बाला अटका रखा था। ये बंदा पूरी रात उस दरवाजे पर धक्के मारता रहा और हम औरतें पूरी रात डरती, रोती और ला इलाहा इल्लल्लाहुल मलकुल हक़्क़ुल मुबीन का विर्द करती रहीं। लेकिन अल्लाह का फजल हुआ और अल्लाह करीम ने उसके नापाक इरादे को नाकाम किया। अल्लाह करीम ने इज्जत की हिफाजत फरमाई। वो आदमी जब पूरी रात धक्के मार मार कर थक चुका तो सुबह फजर के बाद खुद ही चला गया।
دوسرے دن وہ مغرب کے بعد گھر کی چھت سے دوبارہ نیچے کودا اور ساری رات کوشش کرتا رہا کہ کسی طرح کمرے کے اندر آ جائے۔ محسوس ہوتا تھا کہ اس کے پاس اسلحہ بھی تھا، مگر آیت الکرسی کے مسلسل ورد سے وہ ناکام واپس جاتا رہا۔ چند دن بعد اللہ کریم نے ایسا معاملہ کیا کہ میں باعزت واپس اپنے گھر آ گئی۔ دادی اماں نے میری وجہ سے اپنا گھر چھوڑا تھا، انہیں بھی میرے والد گھر لے گئے۔ یہ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین کی فضیلت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میری عزت کی حفاظت فرمائی۔ مجھے وہ 2 راتیں کبھی نہیں بھولتی۔ جب بھی مجھے وہ دن یاد آتے ہیں میں اللہ کریم کی رحمت کا شکر ادا کرتی ہوں۔ پیارے دوستو، یہ تو ایک واقعہ ہے، اس جیسے ہزاروں واقعات ہیں جو اللہ کی ذات پر یقین رکھ کر لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین پڑھتے ہیں، پھر اللہ پاک ان کی زندگی کو کیسے تبدیل کرتے ہیں، یہ تو معجزات ہی معجزات ہیں۔ اسی طرح میرے پیارے دوستو، جمعہ مبارک کے حوالے سے جڑا کر لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین کے کچھ معجزاتی وظائف ہیں۔ ایک بہن ای میل میں تفصیل میں لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین کی فضیلت بیان کرتے ہوئے لکھتی ہیں کہ یہ وظیفہ میں نے خود تو نہیں کیا، مگر سہیلی کی بہن نے مجھے بتایا کہ کسی نے میری بہن کو یہ وظیفہ بتایا اور میری بہن نے کیا تو اللہ تعالیٰ نے سال کے اندر غیب سے مدد کی اور آج اپنے گھر میں ہے۔ میری بہن کا خود کا ذاتی گھر ایک خواب تھا، معمولی سا ذریعہ معاش تھا، روکھی سوکھی کھا رہے تھے، انتہائی سفید پوش، ضروریات زندگی بمشکل پوری کر پاتے۔ پھر کسی نے یہ وظیفہ دیا، میری بہن نے یقین سے کیا تو جہاں معاشی حالات بہتر ہوئے وہیں رب کریم نے 1 سال کے اندر گھر سے نواز دیا۔ بس کسی نے اتنا کہا تھا کہ وظیفہ یقین سے پڑھو، انشاءاللہ مراد ضرور پوری ہوگی، اور اللہ تعالیٰ نے غیب سے سال کے اندر گھر دے دیا۔ یہ وظیفہ ہر مقصد کے لیے کیا جا سکتا ہے، مگر ناجائز کام کے لیے ہرگز نہ کریں، ورنہ اپنی تباہی کا وہ خود ذمہ دار ہوگا۔ عمل دھیان سے سمجھ لیجئے۔ عمل یہ ہے کہ 7 جائے نماز جمعے والے دن بچھانی ہے، یعنی 7 جائے نماز لے کر الگ الگ کمرے میں یا صحن میں بچھا لیں۔ جمعے کی نماز کے بعد پہلی جائے نماز پر جا کر 2 رکعت نفل پڑھیں، سلام پھیرنے کے بعد 11 مرتبہ درود شریف، 12 مرتبہ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین اور پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور جائے نماز تہہ کر کے رکھ دیں۔ پھر اسی وقت دوسری جائے نماز پر 2 رکعت نفل پڑھیں، سلام پھیرنے کے بعد 11 مرتبہ اول اور آخر درود شریف اور 12 مرتبہ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین پڑھ کر جائے نماز طے کر کے رکھ دیں۔ پھر تیسری جائے نماز پر 2 رکعت نفل پڑھیں، سلام پھیرنے کے بعد 11 مرتبہ اول اور آخر درود شریف اور 12 مرتبہ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین پڑھیں اور جائے نماز طے کر کے رکھ دیں۔ پھر اسی وقت چوتھی جائے نماز پر بھی اسی طرح ترتیب سے عمل کریں، ہر جائے نماز پر 2 نفل پڑھیں، سلام پھیرنے کے بعد اول اور آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں اور 12 مرتبہ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین پڑھیں۔ 7ویں جائے نماز پر سورہ یاسین 1 مرتبہ پڑھ کر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اور نہایت ہی عاجزی سے اپنے مقصد کے لیے دعا مانگیں۔ یہ وظیفہ 7 جمعہ تک کرنا ہے۔ مرد حضرات جمعے کی نماز مسجد میں پڑھ کر گھر میں آ کر عمل کر سکتے ہیں، خواتین گھر میں جمعے کی نماز جب ہو جائے تب عمل کریں۔ اگر 7 جمعہ میں کام نہ ہو تو مزید 7 جمعہ کریں۔ میری بہن نے 1 سال تک مسلسل ہر جمعے پر یہ عمل کیا، الحمدللہ اللہ کریم نے اسے اپنا گھر عطا فرما دیا جو کسی کے فہم و خیال میں بھی نہ تھا کہ یہ بھی کبھی اپنے گھر کی مالکن ہوگی، کیونکہ اس کے معاشی حالات انتہائی برے تھے، مگر آج وہ خوشحال ہے۔ اس آسان سے عمل سے واقعی حاجات پوری ہوتی ہیں۔
بس چند دن کر کے تھک نہ جائیے، اپنے مقصد کا تصور کرتے ہوئے، یقین عازم رکھتے ہوئے یہ عمل کیجیے، پھر دیکھیے کہ کیسے بگڑی سنورتی ہے اور کیسے رکے ہوئے کام ہوتے ہیں۔ اللہ پاک یہ عمل ہر ایک مجبور مسلمان کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آخر میں میرے پیارے دوستو، اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ ہمارا چینل اسلامک ٹیچر ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس فیوچر میں ایسی ہی مزید اسلامک معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ آنے والی ویڈیو تک ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔